يلا يا رمش رحان كون اديغا حسن آباد وي پوينت وو پدون رگش مسل چي جو حسن انس سوس جو بہو چي جو غار چي جو دين مندا چوا شو جو گنگمل گوان ين جو رمش رحان كون انجن ري گا نئي وزير صاحب سے شخص جو دو شل يا رمش رحان چي شخص جو ديگا ما سب سے پہلے حسن آباد جو وي پوينت ہے وہاں جانے سے پہلے یہ غار آتا ہے تو پاکستان کا جھنڈا ہمارے ساتھ ساتھ ہے ہمارے نوجوانوں کے ساتھ عارف بھگیا اور اس کے دوستوں کے ساتھ چاند روشن چمکتا ستارہ رہے سب سے اونچا یہ جھنڈا ہمارا رہے پاکستان ہے تو ہم سب ہے ہمارے نوجوانوں کو میں سلام پیش کرتا ہوں جو اس جھنڈے کے ساتھ ہمیشہ رہتے ہیں اب آئیں گے گروپ لیڈر ہمارے بھائی عارف بگے سب سے لاسٹ میں جائیں گے عارف صاحب زبردست جو یہاں آفرین جو پاکستانی جھنڈو امبو یقس جو زبردست ترقی کا یہاں سے دی جو بس جو ماشاء اللہ جو زندہ باد جو اگوانا حسن آباد وی پوائنٹ رول لگائے دیں کھیبی ڈرل بینی جو رن مشر گہن کن اگوانا لیگر گشا جو گاما جو دہ ناجوں عارف دوں وزیر دوں گاما ناجوں جو تو جدہ شیلا رکھے جو کیمرہ مین پو زبردست جو گنگما ناجوں تسلی کا دکھ سے جو بہت خوبصورت صاحب یہاں سے دن آجوں صحت سلامت بھی جوں یار سے سوئن آجوں سوئن آجی کہہ رہے جو کہہ رہے آئی وزیر تنویر صاحب جو می بھی ہوں فٹ بالر جو بولنگ گرین خود بھی آپ کو کھلاڑی ہیں جو ماشاء اللہ کی وزیر صاحب شاہ جو آفرین جو ٹھیک ٹھاک جو وزیر صاحب صاحب حسنین جو حسنین حسنین سب ماشاء اللہ جو بہت چکے جو دین گنگما چھو دے جو گوانا وی پوائنٹ جو حسن آباد وی پوائنٹ آپ تمام کے لیے میں کہنا چاہتا ہوں حسن آباد وی پوائنٹ بہت ہی خوبصورت جگہ ہے یہاں سے پورا کراکرم رینج نظر آتا ہے کولڈ ڈیزرٹ نظر آتا ہے اور انڈس ریور اور تمام اسکردو کا ویو جو بالکل آپ کے نیچے نظر آتا ہے بہت خوبصورت مقام ہے زندگی میں ایک دفعہ یہاں پہ ضرور تشریف لائیے اور ہمارے عارف بھگیا اور ان کے دوستوں سے رابطہ کر کے تشریف لائیے وان خوش یہ سامان جو لانے کے لیے ان کے پاس نظام ہے آپ کے یہاں پہ ٹینٹ سروس بھی ہے کھانے پینے کا نظام بھی ہے ان کے پاس تو عارف بھگیا اور ان کے دوستوں سے ضرور رابطہ کیجیے اور اپنی جان کا خیال رکھیں آپ اکیلا آ کے اس پہ نیچے چڑھنا بہت خطرناک ہے بہت بہت شکریہ ایران جمع پاکستان زندہ باد عارف بھگیا زندہ باد